गुजरात कितनी है? 5 करोड़। 5 ईरान में 8.5 करोड़। बहुत बड़ी ताकत हुई। कुरान करीम में बहुत बड़ा काम। मुसलमानों की तादाद कितना है? अच्छा वो भी देखना हाँ, है। मुसलमानों को देखिए, मुसलमानों की तादाद कितनी है? मुसलमान गुजरात में 50-60 लाख है। 50-60 लाख है। तो वही उससे ज़्यादा, उससे तो बहुत ज़्यादा है। तकरीबन वहाँ तो सारे मुसलमान ही। در ایران از 85 میلیون جمعیتی که هست اهل سنت 10% هستن. 85 بقیه मिलियन شیعه هست. 8.5 करोड़ की पॉपुलेशन में 10% वहाँ पर अहले सुन्नत की तादाद। از 70,000 مسجد که در ایرانه 17,000 مربوط به اهل سنت. 70,000 मस्जिदें ईरान में हैं, जिसमें से 17,000 अहले सुन्नत की मस्जिदें। तो मैं लाना भूल गया, मैं आपको पोस्ट कर दूंगा। पूरा एक लाना भूल गया हमारी तफसीर। चलो हम आपको पोस्ट करवा देंगे क्या एड्रेस पे। و انشاءالله از ایشون دعوت میکنیم ایران یک سفر. और आपके लिए خصوصا دعوت کرتے ہیں کہ آپ ایران انشاءاللہ इंशाल्लाह ज़रूर ज़रूर। मुफ्ती साहब, मिली काउंसिल का तारुफ हुआ कि नहीं? हमारे इस जामिया के मुदीर हैं, लेकिन ऑल इंडिया मिली काउंसिल के गुजरात के सदर भी हैं। फिर आपका कार्ड भी दे देना। फ़ोन मेरा है उसमें, इनका नाम रिजवान है। हाँ, इकबाल पटनी। मैं उसका स्पोकमैन हूँ। मिली काउंसिल ملی کانسل الان اینجا مخصوص گجرات هم ये मिली काउंसिल गुजरात के लिए नहीं, ऑल इंडिया है, उसमें हम 2 है गुजरात से। वहाँ 2 नफर गुजरात। मौलाना अख्तर रिजवी साहब यहाँ पर हौज़ इल्मिया है। मौलाना अख्तर रिजवी साहब है जी, वो नायब सदर हैं इसके। जॉइंट मौलाना अख्तर रिजवी और मौलाना क्या नाम उनका, मग़रिबी साहब। در این کل های نوید حامد کیا हाँ मग़रिबी साहब जी सब साथ मिली में। काउंसिल के सदर कौन है मेन ऑल इंडिया? मौलाना अब्दुल्ला मुग़ैसी और डॉक्टर मंजूर आलम दहली, जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर मंजूर आलम साहब। منظور عالم قبل از ظفر الاسلام नसरुल इस्लाम नहीं थे इसमें? ज़फ़रुल इस्लाम मजलिस मुशावरत। این غیر از اون فرق मिली काउंसिल अलग है, हाँ, मजलिस मजलिस मुशावरत अलग है, मिली कौंसिल अलग का मिली काउंसिल का हेड ऑफिस कहाँ है? है। ज़ाकिर नगर। जाकिर नगर। ज़ाकिर नगर। मंजूर आलम सेक्रेटरी हैं हाँ, जनरल सेक्रेटरी। जनरल सेक्रेटरी। और सदर कौन है? मौलाना अब्दुल्ला मुग़ैसी अजराड़ा। ये मिली कौंसिल का बुनियादी जो अगराज़ और मक़ासिद हैं, इत्तिहाद मिल्लत जी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर जो है मुसलमानों को मुत्तहिद रखना मुल्क के अंदर। کسی که در اونجا عضو هست هم از دیوبند و بریلوی ها و صوفی ها و همین عضو ها इसमें मुख्तलिफ फ़िरक़ों के लोग अज़ू हैं। जी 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 मुख्तलिफ मसालिक जी जी जी। मौलाना अख्तर रिजवी साहब नायब सदर गुजरात के। गुजरात नायब सदर چقدر علما در گجرات عضو این هستن؟ और कोई इसके अलावा उलमा अज़ू हैं, आज़ा हैं इसमें? मुफ्ती खालिद सैफुल्लाह रहमानी, हैदराबाद। های سیف الله رحمانی. खालिद से आपने नाम सुना होगा। अनीसुर रहमान कासमी, इमारत शरिया, رحمان قسنا हाँ, पटना। से है, हम 2 दफ़ा उन्हें ईरान में गए हमारे साथ। मौलाना असरारुल हक साहब ये फाउंडर काजी मुजाहिदुल इस्लाम कासमी रहमतुल्लाह अलैह, काजी मुजाहिदुल इस्लाम। असरारुल हक साहब इंतकाल कर गए पिछले साल, MP थे। اینجا در صدر الان کیه در सदर इसके आप हैं जी मैं फिर गुजरात के अंदर फेडरेशन है तमाम तंजीमों का, जमीयत उलमा, जमात इस्लामी, वहदत इस्लामी, तो
उनका एक फेडरेशन है, गुजरात मुस्लिम हित रक्षक समिति। जमीयतुल उलमा, हाँ जमीयतुल उलमा इसमें जमीयतुल उलमा भी है, इसमें तमाम लोग। मिली काउंसिल में नहीं, उसका एक फेडरेशन है, यानी यूनिटी है तमाम तंजीम। मीसाक बनाया, मीसाक तमाम जमीयत का, वो उसके सदर भी मौलाना है। मिसाक मीसाक इत्तिहाद हमने लाए गुजरात मुस्लिम हित रक्षक समिति। गुजरात मुस्लिम हित रक्षक हिंदी लफ्ज है। मुस्लिम रक्षक रक्षक समिति, इसमें तमाम लोगों को ले लिया है। तो कोई कॉमन इश्यूज होता है तो मिलकर फिर जो है काम करते हैं। गुजरात मुस्लिम हित रक्षक समिति जमात। समिति हिंदी मालूम है, जी जी जी, हिंदी में ही लिखा है, clear है। इसके सदर कन्वीनर। गुजराती हिंदी उर्दू मिक्स है। जी जी जी। इसमें हिंदी बोलूँगा, हिंदी का सबके हिंदी। इसमें जो है इस कम समिति में सारे उसमें हैं जी तमाम लोग। सालिस के। जी जी तमाम जमातें भी आ गई, तमाम मसलक भी आ गई इसके अंदर। अब आपका तारुफ जरा जा रहा है डॉक्टर साहब पास। अच्छा कदम है, यानी कि जी। इत्तेहाद के लिए जी जी जी। हमने यहाँ से 2015 के अंदर इत्तेहाद मिल्लत बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस बापू नगर रखियाल के अंदर की थी। उसमें तकरीबन 1.5 लाख मुसलमान जमा हुए थे बापू नगर के अंदर, मोरारजी चौक के अंदर 2015 के अंदर। मौलाना कल्बे सादिक साहब भी आए थे। हाँ, कल वैसा तो मिल्ली काउंसिल ही की तरफ से पूरा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया। वो हमारे घर ही रुके थे। अच्छा मुस्लिम पर्सनल नामे में हाँ वो भी मदुई एक खुसूसी चीफ गेस्ट। बिल्कुल सही बात। जी जी। आपका जरा तारुफ दे देते। आप दोनों का तारुफ दे देते, मैं रिकॉर्ड चल रहा है। हज़रत इस्लाम वल मुस्लिमीन मेहदीपुर हफ़िज़हुल्लाह, आप नुमाइंदे ख़ास हैं हिंदुस्तान के लिए आयतुल्लाह उलमा सैयद अली ख़ामेनी साहब के, जो रहबर इंक़िलाब है ईरान में, उनके नुमाइंदे हैं हिंदुस्तान में। अच्छा। और मैं सैयद सादिक हुसैनी ईरानी कल्चर हाउस में आगा के साथ इसी शोबे में खिदमत करने की कोशिश कर रहा हूँ कि किसी तरह हो सके। तो आप इंडिया में ही रहते हैं, उधर से आते जाते हैं, डेली रहते हैं। आप ईरानी कल्चर हाउस में। हाँ, ईरानी कल्चर हाउस। पूरे गुजरात के अंदर एक ही उर्दू रिसाला है, 22 साल से निकलता है उर्दू ज़बान। एक माहनामा है तो हाँ माहनामा। जी जी। چند ساله این الان هست؟ چند ساله این؟ कितने साल से निकल रहा है? 21 साल पूरे हो गए, 21वां साल चल रहा है इसे। 20 साल। همه شماره‌هاش هست روی یک CD به ما بدن؟ तमाम मजल्ले हैं, एक सीडी में जो मिल जाए सारे। सीडी में तो मुश्किल है, नहीं है सीडी। नहीं इसका नहीं। सीडी में और है यानी पीडी। हाँ वो तो लास्ट 10 साल के मिल जाएंगे, पूरे 20 साल के नहीं होंगे, 10 साल। वही अरेंज करा दूँ। ठीक है, ठीक है इंशाल्लाह। अखीरन 10 साल अखीर में क्योंकि 10 साल पहले तो किताबत जैसा भी चलता था थोड़ा, अब कंप्यूटर जो है रिकॉर्ड भी बहुत ज़्यादा नहीं होता था। مدیر مسئول ایشون هستن رضوان چه تعدادی منشور میشه؟ कितने निकलते हैं? 2000 یعنی ایالت های دیگه هم میره؟ दूसरे सूबों में भी जाता है। हाँ तमाम सूबों में, बल्कि दूसरे मुल्कों में भी जाता है, 17 मुल्कों में जाता है ये। कुवैत, ईरान, अरे कुवैत,
دبئی، لندن، افریقہ. کشور ہم پخش نیست. در ایران 50 مجله قرآنی منتشر میشه در ایران. ایران میں 50 قرآنی مجلے نکلتے ہیں چھپتے. بعضی مجلات هست که حدود تقریبا 200 صفحه است، مثلا مجله بیانات قرآن پر مجلہ بینات جو ہے قرآن پر مثلا 200 صفحے نکلتا ہے صرف علوم قرآن پر. ماهانه بیشتر مجلات در علوم قرآنی و تفسیر مجله خیلی از این مطالب جدید هست. اور زیادہ تر اس میں مطالب نئے مطالب، اس میں جدید مطالب. جی جی جی. اون وقت یا مثلا درش معرفی تفاسیر جدید و اینا هست. مثلا اس میں تفسیر جدید جو ہے وہ اس میں معرفی کی جاتی ہے کون کون سی تفاسیر جدید ہیں. اینا در اینترنت هم بسیارش هست، در اینترنت برای انٹرنیٹ پر فارسی بھی آپ عربی. بینات کو سرچ کر سکتے ہیں. نه، بہت سارے یکیشونه بقیه. ایک بینات تو ایک ہے، اس میں بہت سارے مجلے ہیں. 50 مجله. 50 مجلے ہیں، اس میں عربی فارسی دو زبان میں. عربی والا قابل استفادہ ہو سکتا ہے. جی جی جی. اس وجہ سے کہ بنا بھی قرآن پاک کی تفسیر ہی ہے. جامعہ ابن عباس، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف منسوب کر کے جو ہے اس ادارے کو قرآن پاک کے علوم اور جو ہے فروغ کے لیے خود عبدالله ابن عباد مفسر بزرگ، مفسر قرآن. ہم اصل یہاں چاہتے ہیں کہ قرآن ایک لائبریری بنے ادارے کے اندر، جس کے اندر قرآن پاک کی مخطوطات ہوں، قرآن پاک کی تفاسیر کے حوالے سے جو ہے یہاں پر ریکارڈ یہاں پر رہے. ہماری لائبریری ہے یہاں پر، چھوٹی سی لائبریری ہے، لیکن علوم قرآن کے اوپر جو ہے کتابیں اتنی زیادہ نہیں ہیں، نایاب کتابیں نہیں ہیں. از تفاسیر ایران چه تفسیر جدید؟ ایران سے کوئی تفسیر ہے یہاں پہ میگن کے مولانا اینجا کتابخانه کوچیک داریم. میخوایم یه کتابخانه واقعی بزرگ و مخطوطات جگه نایاب تفاسیر و همه مثل فرقها قابل استفاده ما امسال طبعا یعنی سال قبل میشه میلادی یک کنفرانس بزرگ در حیدرآباد تشکیل شد تحت عنوان مفسران ایران و هند در حیدرآباد در حوزه سالار جنگ. 2019 میں بھی لاسٹ میں میوزیم ہے سالار جنگ حیدرآباد. جی جی. وہاں پر ایک بہت بڑی کانفرنس ہوئی تھی مفسران ہندوستان اور ایران. سارے اس میں یعنی لسٹ اور ان کے کارنامے ان کے. و تا به حال 2 تا کتاب ما چاپ کردیم راجع مفسران هند. 2 کتابیں آپ بتا رہے ہیں، ہم نے مفسران ہندوستان کے سلسلے میں 2 کتابیں چھاپی ہیں. یک کتاب هم اون آقای پروفسور انجم یحیی انجم در دہلی جامعہ همدرد، ایشون هم یک کتاب چاپ کرده به نام مفسران هندوستان. ایک کتاب یہی انجم صاحب نہیں ہے جامعہ ہمدرد میں جو اسلامی اسٹڈیز میں تھے، انہوں نے چھاپی ہے مفسران هندوستان کے عنوان سے. این خیلی مهمه. اگر ما بخوام یک دوره‌ای برای تربیت مربی قرآن بذاریم برای طلاب شیعه و سنی، وقت در اینجا جا هست مثلا یک ماه اگر باشه جا هست. اگر ہم چاہیں کہ 1 مہینے کا ایک کورس تربیت کا مربی قرآن کریم، ٹھیک ہے، اس میں معلم قرآن قرآن کی تربیت کرے. اس میں مثلا لڑکے ہمارے پاس شیعہ سنی دونوں ہوں، آپ کے پاس جگہ ہے اگر ان کو تربیت ان کی ہو سکے. از ایران استاد میاد کہ استاد جو ہے وہ ایران سے ہیں. جی جی. طلبه نه نصف مثلا طلبه از خود اینا نیست، طلبه از ایران شیعه میاریم. مثلا آپ کے یہاں پہ آپ کے طالب علم ہیں، باہر سے کچھ شیعہ طالب علم 50 لوگوں کو 30 لوگوں کو. یعنی اون کسانی که سطحشون بالاست که میتونن معلم قوی بشن. مثلا وہ لوگ جو طالب علم جو معلم قوی فنون اصلی قابلیت رکھتے ہیں ان کی تربیت قرات میں تجوید میں ان کی تربیت آپ کے یہاں. تفسیر پورے ہندوستان کے اندر تفسیر کے عنوان کے اوپر کوئی بھی ادارہ نہیں ہے.
قرآن پاک کی تفسیر کے عنوان کے اوپر کوئی بھی ادارہ نہیں ہے. حدیث احادیث مبارک دور تفسیر دور حدیث کتب حدیث جو صحاح ستہ پڑھائی جاتی ہیں پورے ملک کے اندر ادارے جو ہیں وہی ہیں بخاری ترمذی ابو داؤد ہدایہ مشکات. لیکن علوم قرآن کے اوپر جو بیسک کورس نیچے سے ہی جو ہے قرآن پاک کی تفسیر کے پڑھتے پڑھتے طلبہ جائے اور وہ ادارہ دار التفسیر کے طور پر ہو, اس میں فارغ ہونے والے طلبہ جو ہے وہ دور حدیث نہ ہو بلکہ دور تفسیر ہو, اس کے اندر تمام کی تمام معروف تفاسیر ہے وہ طلبہ کو پڑھائی جائے. کیونکہ اس وقت سب سے زیادہ جو فقدان ہے امت کے اندر اور علماء کے اندر یہ قرآن پاک کے مضامین اور اس کے علوم سے ناواقفیت ہے. اور مدارس کے اندر بھی جو نظام ہے اس نظام کے اندر اتنی زیادہ تفسیر کی کتابیں نہیں ہیں. جیسے مثال کے طور پر جلالین پڑھاتے ہیں ہمارے یہاں درس نظامی کے اندر, بس جلالین کے علاوہ پھر قرآن پاک کا جو ہے وہ ترجمہ پڑھاتے ہیں اور اس کے مختصر اس کی تفسیر اور لغات ہوتی ہے. اور حدیث کی کتابیں غالب ہیں, حدیث کی کتاب بے شمار کتاب ہوتی ہے نیچے سے ہی پڑھائی جاتی ہیں, اس کے لیے تیاری کیا جاتا ہے. لیکن پہلے نمبر پر قرآن ہے علوم کے اندر, علوم الہیہ کے اندر سب سے پہلے نمبر پر قرآن ہے, دوسرے نمبر پر حدیث ہے. لیکن نظام اس طرح سے کچھ بن گیا کہ علوم قرآن کے اوپر کتابیں کم ہو گئی اداروں کے اندر. تو یہ بیلنس جو ہونا چاہیے وہ بیلنس, جس کی وجہ سے ماہرین مفسرین نہیں نکل رہے قرآن کے اوپر جو ہے. مؤسسات میں نہ بنام قرآن بالکل نہیں, تو ایک آسیب جدی برای جامعه قرآن محجور ہے. قرآن محجور ہے. جی مولانا کے والد صاحب مولانا عبدالاحد صاحب بہت عبور تھا تفسیر پر, عبدالاحد صاحب. اور جب یہ بنیاد پڑی جب میں ان کے ساتھ تھا اور انہوں نے مجھے بھیجا الگ الگ جگہ کہ تفاسیر جمع کرو, تو میں تفاسیر تو نہیں جمع کر, فہرست لے کے آیا 80 تھی. وہ ابتدائی مرحلہ تھا تو والد صاحب بولے کہ اتنا سارا ابھی خرچ برداشت نہیں کہ میں یہاں جمع کر دوں. آپ دعا کریں کہ انشاءاللہ اس درجے تک ہم پہنچیں. در حالی که قرآن باید محور باشه. قرآن بھی واقعی محور. جی جی جی. الان در ایران در حوزه‌های علمیه در آموزش عربی در صرف و نحو همه مثال‌ها الان قرآنی هست. ایران میں جو ابھی جو سلیبس ہے نا وہ صرف اور نحو کا, جی جی تو صرف اور نحو کے سلیبس میں جو پڑھایا جا رہا ہے درس ہو رہا ہے تو اس کی ساری مثالیں قرآنی ہیں. جی جی. یعنی موجودہ کسی سلیبس که صرف و نحو می‌خونه تقریبا با شاید 3 جزء قرآن آشنا میشه. جو وہاں صرف اور نحو پڑھ رہا ہے تقریباً وہ 3 حصہ قرآن کی جو ہے اس سے جو ہے وہ آشنا ہو جاتا ہے مثالوں کے ذریعے. یہاں پر بھی ہے جیسے کہ ابتدائیہ ثانویہ ثالثہ کے اندر القراۃ الرشیدہ القراۃ الراشدہ, اس کے اندر القراۃ الرشیدہ کے اندر مکمل طور پر جو امثال ہیں وہ قرآن کی آیتوں سے ہی پڑھا جاتا ہے. لیکن پھر اس کے بعد قرآن پاک کا ٹرانسلیشن ترجمہ اس کے اندر عربی سوم چہرم پنجم اس کے اندر 10 پارے کا ہر سال سلیبس ہوتا ہے. لیکن اس میں ترجمہ ہوتا ہے, پھر لغات ہوتی ہیں, تحقیق ہوتی ہے اور مختصر شان نزول ہوتا ہے. تو پنجم میں 30 پارے ترجمے کے ساتھ وہ لوگ فنش کر دیتے ہیں. پھر جب وہ مشکات کے اندر آتے ہیں پھر ان کو جلالین پڑھی جاتی ہے. لیکن جلالین پڑھانے کے بعد پھر جب دورے کے اندر آتے ہیں لاسٹ ایئر سے اندر پھر کوئی تفسیر کی کتاب نہیں. میگن همون ابتدا اینجا دوران شروع میشه در کلاس اول دوم سوم این مثال ها در ادبیات میاد قرآن. بعد از اونها ما شروع میکنیم ترجمه قرآن و تفسیر قرآن معمولی و نه خیلی پیشرفته تا اینکه به کتاب مشکات حدیث میرسیم. بعد از که مشکات خوندیم فقط کتاب جلالین, بعد از اون متعلق به علوم قرآنی در حوزات ما دیگه کتابی وجود نداره. ہم لوگ کوشش انشاءاللہ ہم نے مشورہ کیا ہے صفوۃ التفاسیر, علامہ صابونی تو صفوۃ التفاسیر جو ہے وہ نصاب تعلیم کے اندر انشاءاللہ اس کو دورے کے اندر شامل کریں گے انشاءاللہ.
خود تفسیر جلالین الان اینجا تدریس میشه. تفسیر جلالین یہاں پہ تدریس ہوتی ہے. جی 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 بھلے. علامہ سعید. سالانه مسابقات چه دیگه هست؟ اگلے سال کب ہوگا آپ کا پروگرام؟ بس یہ ربیع الآخر کی 15 تاریخ کے بعد. ربیع الآخر آخری 15 دن کے اندر 16 ربیع الآخر 17 18 19 20 جیسے بھی تاریخ پڑتی ہے. ماہ ربیع الثانی بعد از اگر انشاءاللہ ایک یاد دہانی رہے اگلے سال انشاءاللہ اس پروگرام میں آپ کے ایک ایرانی قاری ضرور آپ کے یہاں بھیجیں گے انشاءاللہ. در ایران یه قاریانی هستن که بچه هستن که مثلا بینید که 6 سال سنشه 7 سال سنشه اینا کل قرآن حفظن هم از اون طرف هم از این طرف به هر آیه‌ای که سوال بشه یا یک لغت گفته بشه اون آیه رو میخونن. چھوٹے بچے ایران میں جو قاری ہو رہے ہیں اور حافظ ہو رہے ہیں اس میں ایک لغت آپ دیجئے ایک کوئی بھی لغت قرآن کی تو وہ پوری آیت جو ہے وہ ماشاءاللہ فن قرآن بھی بہت وہاں بچوں نے کام کیا حتیٰ کہ وہ رموز اور اشارے میں بھی جو ہے نا وہ آیتیں پڑھتے ہیں. وہ کان میں آپ جس نے اس کو تربیت کی ہے اس بچے کو اس کے مربی کے کان میں آپ بتائیے کہ ہمیں یہ آیت پڑھوانی ہے کان میں اور بچہ وہاں بیٹھا ہے مربی یہاں ہے مربی اب اشارہ کرے گا اس کو 6000 کے آس پاس رموز اور وہ اشارہ کیا اس نے وہ وہی آیت پڑھے گا. واقعی موجود